साल 1280 में वेस्ट अफ्रीका के एक मुल्क माली में एक बच्चे की पैदाइश होती है। आज उस बच्चे की किलकारियां कब उस राजा की आवाज में बदलने वाली थी, जो बड़ा होकर इस दुनिया का सबसे अमीर इंसान बनने वाला था। इतना अमीर कि आज के टॉप बिलियनियर जैसा कि एलन मस्क, जेफ बेजोस और बाकी के अमीर लोगों की सारी जमा पूंजी जोड़ दी जाए तो भी इसकी रईसी के आसपास न आए। इस बच्चे का नाम और कोई नहीं बल्कि मंसा मूसा था। माली में मंसा का मतलब होता है सुल्तान, बादशाह, और ये बच्चा माली का मंसा यानी कि बादशाह बनने वाला था। लेकिन कुछ लोगों का ये कहना था कि मूसा शाही घराने का असली वारिस था, जो कि माली के बादशाह फागाले का बेटा था और इसी वजह से वो शाही गद्दी का हकदार होने वाला था। लेकिन यहाँ पर एक थ्योरी और भी आती है कि मूसा असल में माली के नवे सुल्तान अबू बकर कहते का एक भरोसेमंद वजीर था, इसीलिए उसे राजगद्दी दी गई थी। लेकिन सच क्या है ये तो आज तक कोई भी यकीन से नहीं कह सकता। सो सीधा मूसा के मंसा बनने के सफर तक आ जाते हैं। अब हुआ ये था कि साल 1312 में बादशाह अबू बकरी के दिमाग में एक बात आती है कि क्यों ना मेरे इस बड़े राज को और बढ़ाया जाए, और फिर उन्होंने इस बात का अमल करते हुए 200 सिपाहियों से भरी हुई कश्तियां और 100 खाने से भरी हुई कश्तियों को अटलांटिक ओशन के किनारे का पता लगाने के लिए भेज दिया, ताकि अगर उस पार कोई जमीन हो तो उस पर उसके लोग कब्जा कर अपने राज का हिस्सा बना सकें। लेकिन ऐसा कुछ हुआ ही नहीं। इन कश्तियों को वहां पर गए हुए काफी अरसा गुजर चुका था, ना ही कोई इंसान वापस आया और ना ही कोई कश्ती। 300 कश्तियां वहां पर गई थी लेकिन एक भी लौट कर नहीं आया था। लेकिन एक दिन एक कश्ती उन्हें वापस से लौटते हुए नजर आती है और उसकी हालत बहुत ही ज्यादा खराब थी। और जब उसके वापस आने पर उसके कैप्टन से पूछा गया कि इस हालत का जिम्मेदार कौन है, तो उनके मुंह से सिर्फ एक ही बात निकली, एक खतरनाक समुद्री चक्कर। उस चक्कर ने सारी कश्तियों, उनमें मौजूद बैठे लोगों और सारे खाने पीनों को एक पुरस्कार तरीके से अपने अंदर निगल लिया और वो इकलौते अकेले जैसे तैसे करके वहाँ से बच निकले। अब ये सुनकर सुल्तान अबू बकरी बहुत ही ज्यादा अपसेट हुए कि वो ऐसी सिचुएशन में कुछ भी नहीं कर पाए, बस हाथ पर हाथ धरे बैठे रहे। पर इस हादसे के बाद भी वो अपने फैसले पर अटल थे कि समंदर के उस पार जाकर उन्हें कब्जा करना ही करना है, और इसीलिए खुद उन्होंने उस पार जाने का फैसला किया। पर जाने से पहले सुल्तान ने मूसा को एक बहुत ही इम्पोर्टेंट जिम्मेदारी सौंपी, और वो जिम्मेदारी थी पूरे माली के राज को संभालने की, और वो भी एक राजा के सारे राइट्स के साथ। और बस फिर वो इसी के साथ ही 3000 जहाजों के साथ निकल पड़े अटलांटिक ओशन के किनारे की तरफ। उसके बाद महीने गुजरे, साल गुजरे, सदियां गुजर चुकी, लेकिन अबू बकरी कभी वापस नहीं आए। हर किसी ने एक पॉइंट पे उनके आने की उम्मीद को छोड़ दिया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उनके ना आने की वजह से माली सल्तनत को कोई फर्क नहीं पड़ा। इनफैक्ट अबू बकर के होने से माली सल्तनत अच्छी तो थी, पर मूसा के आने के बाद ये अलग ही बुलंदियों को छूने लगी। और ऑफ कोर्स ये मूसा का कोई तुक्का वुक्का नहीं था, बल्कि उसकी सोची समझी स्ट्रेटजीज थी। अपनी गद्दी पर आने से पहले मूसा ने ये सोचा कि कैसे अपनी सल्तनत के खजाने या रेवेन्यू को बढ़ाया जा सके, और उस वक्त इस सवाल का जवाब बहुत ही सिंपल था, 2 चीजें, और वो थी सोना और नमक को अपने अंडर करो और फिर उन्हें बेचकर पैसे आते रहे। और ये करने के लिए उसने ऐसी सल्तनतों पर हमला करना शुरू किया जिनके पास सोना और नमक की खदानें थी, जैसा कि बम्बूक गोल्ड माइन, जो तब भी सोना देती थी और आज भी सोना देती है, और उसके साथ ही एजे, तवलीर और तगाजा, जहाँ से नमक निकलता है। अब जाहिर सी बात है, मिनरल्स का मिलना इज इक्वल टू पैसा, और ऑब्वियसली जब सल्तनत में पैसा आएगा तो शाही खजाने में बढ़ोतरी होगी। शाही खजाने में बढ़ोतरी की वजह से पूरी सल्तनत के लोग और राजा अमीर हो जाएंगे, और ऐसा हुआ भी। इन सारे हमलों के बाद माली सल्तनत इतनी बड़ी हुई कि फिर ईस्ट से वेस्ट तक माली सल्तनत की सरहदें अटलांटिक ओशन के किनारे से लेकर नाइजर नदी तक पहुंची, और नॉर्थ से साउथ में सब सहारा से लेकर फॉरेस्ट ऑफ इक्वेटोरियल अफ्रीका तक पहुंच गई। मंसा मूसा को अपनी सल्तनत को ऊंचाइयों तक पहुंचाने के लिए एक और चीज मदद कर रही थी, और वो थी उसका मजहब इस्लाम। राजा की ज्यादातर अवाम मुस्लिम थी, और इसीलिए उन्हें मूसा के राज से कोई मसला नहीं था। लेकिन मूसा की सल्तनत में कुछ ऐसे भी ट्राइब्स थे जो कि इस्लाम में नहीं मानते थे। उन्हीं ट्राइब में से एक था बम्बूक माइनर्स का। उन्होंने मंसा मूसा के मजहब के खिलाफ मुखालफत की, क्योंकि उन्हें अपना मजहब खतरे में लगने लगा। लेकिन मंसा की इतनी बड़ी फौज के सामने वो चंद लोग थोड़ी न टिकने वाले थे, और ऐसा हुआ भी। मंसा मूसा ने अपनी फौज के जरिए इस मुखालफत पे काबू पा लिया, लेकिन मूसा ने उन्हें मारा नहीं। उसने झट से इस बात को समझ लिया कि अगर उसे गद्दी को संभाले रखना है तो सभी धर्मों को साथ लेकर चलना होगा। इसीलिए माली सल्तनत का स्टेट रिलीजन तो इस्लामिक था, लेकिन वहाँ पे कुरान के कानून लागू नहीं
نہیں ہوتے تھے۔ اس سے صاف لفظوں میں سمجھے تو مالی سلطنت اسلامک ہونے کے باوجود بھی باقی سارے ریلیجنز کو پریکٹس کرنے کی اجازت دیتا تھا، یعنی کہ اب اس کی ساری سلطنت کے لوگ اس کے ساتھ تھے۔ صرف اس کی سلطنت ہی نہیں بلکہ آس پاس کی ساری سلطنتیں، کیونکہ اس وقت ساری اسلامک سلطنتیں ایک دوسرے کو اپنا الائی مانتے تھے۔ مالی کے آس پاس تب بھی اور آج بھی اسلامک کنٹریز ہی ہیں، اور اسی لیے مالی سلطنت کو آس پاس کی اسلامک سلطنت سے حملے کا بھی کوئی خطرہ نہیں تھا۔ اب کسی بھی سلطنت پر باہری حملے کم ہوں گے تو وہ اپنی اکانومی پر دھیان دے پائے گا، اپنی اکانومی کو بڑھا پائے گا، اور منسا موسیٰ نے بھی کچھ ایسا ہی کیا۔ اس نے اپنی سلطنت کی اکانومی کو آسمان کی بلندیوں تک پہنچا دیا، وہ بھی صرف دو ہی چیزوں کی مدد سے، پہلا ٹیکس لگا کر اور دوسرا ٹریبیوٹ لے کر۔ مالی سلطنت کی رئیسی اور اتنا بڑا ویاپار صرف تین مین چیزوں کی وجہ سے تھا، جن میں سونا، نمک اور کولا، جو کہ ایک پھل ہے۔ مالی میں سونے کی قیمت اور مانگ تب بھی اتنی تھی جتنی آج ہے۔ انفیکٹ مالی آج بھی افریقہ کا 4th لارجسٹ، دنیا کا 13 لارجسٹ گولڈ پروڈیوسر ہے۔ مالی اس وقت بھی مڈل ایسٹ اور یورپ سے زیادہ سونا بنا رہا تھا، پر اس سے یہ مت سمجھ لینا کہ موسیٰ اس لیے زیادہ امیر تھا، ایسا تو بالکل سمجھنا ہی مت، کیونکہ مالی میں موجود کوئی بھی سونے کی خدان موسیٰ یا مالی سلطنت کی کبھی ملکیت تھی ہی نہیں۔ تو پھر سوال آتا ہے کہ منسا موسیٰ کو اس سے فائدہ کیسے ملتا تھا؟ اور وہ اس لیے کیونکہ اس نے خدان سے نکلنے والے سونے پر ٹیکس لگا کر رکھا تھا، اور اتنا ٹیکس کہ کہا جاتا ہے کہ پوری مالی سلطنت اسی ٹیکس کے ذریعے چلتی تھی، اور اسی وجہ سے موسیٰ کو کبھی ان ساری خدانوں کو اپنی ملکیت میں لانے کی ضرورت پڑی ہی نہیں۔ انفیکٹ موسیٰ نے تو ان ساری خدانوں کو بھی پوری دنیا سے سیکرٹ رکھا تھا۔ مائنر کمیونٹی اپنا نکلا ہوا سونا سودان کے مڈل مین کو اپنی ضرورت کی چیزوں کے بدلے دیتے، اور یہ سودانی ضرورت کی چیزیں باہر کے ٹریڈر سے خریدتے، اور اس طرح سے سونے کی خدانوں کا باہر والوں کو پتہ ہی نہ چلتا۔ لیکن دوسری طرف نمک کی خدانیں اور ایک اور چیز اولا پھل، جو کہ مالی سلطنت کے ریونیو کو بڑھانے میں اہم کردار ادا کر رہے تھے، اور یہ کوئی خاص نمک نہیں تھا بلکہ روزمرہ کے کھانے پینے کی چیزوں میں ڈالنے والا نمک تھا، اور وہیں سہارا جیسے ریگستان میں کھانے کی چیزوں کو بچانے کے لیے یہی نمک کام آتا تھا، اور اسی لیے اس وقت نمک کی قیمت سونے سے کم نہیں تھی۔ اور کولا ایک ایسا پھل ہے جو کہ ریگستان میں پانی کی پیاس لگنے سے روکتا ہے، اسی وجہ سے ان دونوں چیزوں کا ویوپار کافی بڑھ چڑھ رہا تھا۔ اب سمپل سی چیز ہے کہ جن چیزوں کی ڈیمانڈ زیادہ ہوگی ان چیزوں پر ٹیکس بھی اتنا ہی زیادہ لگے گا، اور ایسا تھا بھی موسیٰ نے ان دونوں چیزوں پر ہیوی ٹیکس لگا رکھا تھا، اور بس اسی کے دم پر منسا موسیٰ اتنی امیری کی زندگی جی رہا تھا کہ اگر آج کسی جانکار سے پوچھا جائے کہ اس کی ویلتھ کتنی ہوگی تو اس کا صرف اور صرف ایک ہی جواب ہوگا، انکیلکولیبل۔ اسی انکیلکولیبل ویلتھ کا نظارہ تب دیکھنے کو ملا جب منسا موسیٰ کے 9600 کلومیٹر کے حج سفر میں دیکھنے کو ملا۔ باقی مسلمانوں کی طرح ہی منسا موسیٰ بھی نہ حج سفر پورا کرنے کے لیے سال 1324 میں نکل پڑا، اور اس سفر پر وہ اکیلا نہیں تھا، اس کے ساتھ ایک بہت ہی بڑا قافلہ تھا، اتنا بڑا قافلہ کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ کیا آپ گیس کرنا چاہو گے کہ کتنے لوگ ساتھ تھے؟ کیا گیس کیا آپ نے؟ 5000، 10,000؟ 60,000 لوگوں کا قافلہ نکلا تھا، اور جن میں سے 12,000 تو صرف اور صرف غلام ہی تھے، ان کا کام تھا سونے سے بھرے بکسوں کو اٹھانا۔ اس کے علاوہ 8 اونٹ جن کی پیٹھ پر سونے سے بھرے ہوئے بکسے لدے ہوئے تھے، اور یہ سب کیوں؟ کیونکہ یہ سارا سونا زکوٰۃ کا تھا، یعنی کہ چیریٹی کے لیے تھا۔ جی ہاں، یہ 20,000 کلو سونا صرف بانٹنے کے لیے تھا۔ جیسے جیسے موسیٰ آگے بڑھتا تو وہ اپنا سارا سونا سامنے آئے ضرورت مندوں میں بانٹتا جاتا۔ اس کے علاوہ اس کا قافلہ جب بھی جمعے کے دن کہیں پہ رکتا، اس جگہ پر اس نے مسجدیں بنوائی۔ انفیکٹ سفر کے دوران منسا موسیٰ کی دوسری بیوی کو ایک جگہ پر ریگستانی دھول سے ذرا سی پرابلم ہو گئی، اس نے فوراً ہی اسی جگہ پر اریگیشن سسٹم بنوائی۔ منسا موسیٰ نے قاہرہ، مکہ اور مدینہ میں 20-20 ہزار سونے کی اینٹیں بانٹ دیں۔ اس سے پہلے بہت سے راجاؤں نے چیریٹی اور زکوٰۃ دیے ہوں گے، لیکن اس نے کتنی بڑی زکوٰۃ دی تھی یہ بات آپ اس فیکٹ سے جان ہی سکتے ہیں کہ اس کے زکوٰۃ کی وجہ سے پورے مڈل ایسٹ میں ہائپر انفلیشن آ گیا تھا، اور یہ انفلیشن اتنا بڑا تھا کہ ایک ہی جھٹکے میں سونے کی قیمتیں گر گئیں، اور یہ تاریخ میں پہلی بار ہوا تھا۔ یہ پہلی بار تھا کہ کسی راجا کی زکوٰۃ کی وجہ سے کسی ملک میں ہائپر انفلیشن آ گیا ہو۔ اس کے آگے سونے کا کیا ہوا اس کا پتہ اتہاس کے پنوں میں درج نہیں ہے۔ اتنی زکوٰۃ اور اتنی سخی دل ہونے کی وجہ سے بھی مالی سلطنت زیادہ دیر تک بلندیوں پر ٹکی نہیں۔ منسا موسیٰ کی موت کے بعد ہی اس کے سارے منتریوں نے ایمانی کرنا شروع کر دی، سلطنت کو اپنے انفلوئنس میں لینا شروع کر دیا، اور وہ ساری ریاستیں جن پر موسیٰ نے قبضہ کیا تھا وہ اپنی مرضی سے مالی سے الگ ہو گئیں۔ پھر اسی کے ساتھ ہی مالی سلطنت کا خاتمہ ہو گیا۔ اب دیکھا جائے تو مالی سلطنت کا راجا اچھا اور وہاں پہ رہنے والے لوگ خوش، اور سلطنت کا شاہی خزانہ بھرا ہوا، تو کسی دوسری سلطنت کی مالی پر حملہ کرنے کی کوئی گنجائش ہی نہیں۔ اسی وجہ سے مالی سلطنت دنیا میں اتنی زیادہ امیر ہو پائی تھی۔
امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو انٹرسٹنگ لگی ہوگی. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. گڈ بائے.